वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारे तजवीद के कोर्स फॉर बिगनर्स की आज ये चौथा लेक्चर है जिसमें हम सीखेंगे फुल माउथ लेटर्स यानी कि मोटे हरूफ मुस्तारिया के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं अल्लाह के नाम से। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। सबसे पहले देख लेते हैं कि सबक नंबर 1 में हमने क्या पढ़ा था। सबक नंबर 1 में हमने नरम हरूफ के बारे में सीखा था, जो कि जुबान की नोक जब ऊपर के सामने वाले दो दांतों के सिरे से लगते हैं तो अदा होते हैं। ये हरूफ हमारे पास 3 है, ता, जाल, वो। इसकी मजीद डिटेल देखने के लिए आप सबक नंबर 1 की वीडियो देख सकते हैं। सबक नंबर 2 में हमने सीखा था सीटी वाले हरूफ के बारे में, जिसमें सीटी की आवाज आती है। और ये हरूफ कैसे अदा होते हैं? जब जुबान की नोक सामने वाले ऊपर और नीचे के दो दांतों की नोक से लगे तो ये 3 हरूफ अदा होते हैं, जा, सीन, सौद। सबक नंबर 3 में हमने पढ़ा था हुरूफ हल्किया के बारे में, जिनको थ्रॉट लेटर भी कहते हैं। और ये हमारे पास टोटल 6 हरूफ हैं, हमजा, हा, आइन, हा, गइन, खौ। हमजा और हा बटन ऑफ द थ्रॉट लेटर भी इनको कहते हैं और ये सीने की तरफ वाले हिस्से से अदा होते हैं। आइन, हा मिडिल थ्रॉट लेटर भी कहते हैं और ये हलक के दरमियानी हिस्से से अदा होते हैं। गइन, खौ हलक के मुंह की तरफ वाले हिस्से से अदा होते हैं, इसलिए इनको टॉप ऑफ द थ्रॉट लेटर कहते हैं। सबक नंबर 4 यानी कि आज के सबक में हम सीखेंगे मोटे हरूफ या हरूफ मुस्तालिया के बारे में। मोटे हरूफ की अदायगी, शीबा मुस्तालिया हरूफ कौन से हैं और क्या हैं, इन सब के बारे में आज हम इंशाल्लाह सब सीखेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले देख लेते हैं मोटे हरूफ के मुख्तलिफ नाम। इंग्लिश में इन्हें फुल माउथ लेटर्स भी कहते हैं और हैवी लेटर्स भी कहते हैं, और उर्दू में इन्हें मोटे हरूफ और अरबिक में हरूफ मुस्तालिया भी कहते हैं। ठीक है, ये वो हरूफ हैं जो कि हर हाल में मोटे पढ़े जाते हैं, चाहे इनके ऊपर कोई सी भी हरकत हो, जबर, जेर, पेश कुछ भी हो, इनकी अदायगी हमेशा मोटी ही होगी। मोटे हरूफ की तादाद देख लेते हैं। मोटे हरूफ कुल 7 हैं, जैसा कि इस वक्त आपको स्क्रीन पे नजर भी आ रहे हैं। क़, सौद, ज़ौद, तो, ज़ौ, गईन, क़ाफ। ठीक है, अब वन बाय वन इनकी अदायगी सीख लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास हम सीखेंगे ख और गईन के बारे में। ये दो हरूफ आपको याद आ रहा होगा, ये वो ही है जो हमने थ्रॉट लेटर यानी कि हरूफ हल्किया में भी पढ़े थे, जो हमारे पास हलक के मुंह की तरफ वाले हिस्से से अदा होते हैं, यानी कि टॉप ऑफ द थ्रॉट लेटर से अदा होते हैं। इनकी अदायगी मोटी होती है, जबान की जड़ को तालु की तरफ बुलंद बुलंद करते हुए हम इन दो हरूफ को अदा करते हैं। खौ, गईन, खौ, गईन। थ्रॉट लेटर्स में मैंने आपको बताया था कि आप अपनी फिंगर की मदद से भी देख सकते हैं कि ये कहाँ से अदा हो रहे हैं। तो सबसे पहले आपने टॉप ऑफ द थ्रॉट में, जैसा कि आपको पिक्चर में नजर आ रहा है, वहां पे अपनी उंगली रखनी है और फिर इनको अदा करना है। खौ, गईन, खौ, गईन, खौ, गईन। आपको महसूस हो रहा होगा कि आपकी जुबान की जड़ जो है वो तालु की तरफ बुलंद हो रही है। ठीक है, अब हम देखते हैं सौद। हम सौद पहले भी पढ़ चुके हैं। किस हुरूफ में इनको पढ़ा था हमने? सीटी वाले हुरूफ में। ठीक है, और सीटी वाले हुरूफ की अदायगी आपको बिल्कुल पता है। इसमें दोनों बातें आएंगी, दोनों सिफात आएंगी कि मोटे हुरूफ भी और सीटी वाली आवाज भी। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, जुबान की नोक को सामने वाले ऊपर और नीचे के दो दांतों की सिरे से लगाएंगे, टिप पे लगाएंगे। उसके बाद सौद, जब आप इसको कहना शुरू करेंगे तो आपकी जुबान की जड़ जो है वो तालु की तरफ बुलंद हो जाएगी और आवाज मोटी हो जाएगी। सौद, सौद। पीछे से आपकी जुबान की जड़ तालु की तरफ बुलंद होगी। फिर देख लेते हैं हम जौद। जौद में भी आपके पास क्या है, मोटी आवाज होगी, और इसको हम फर्क करेंगे जाल और जौ से। ठीक है, जौ भी आपके पास फुल माउथ लेटर है यानी कि मोटा हरूफ है, लेकिन फर्क क्या है, जौ जो है वो आपके पास जुबान की टिप से अदा होता है, सिरे से अदा होता है, जबकि जौद में आप पिक्चर में देख सकते हैं
جو ہمارے زبان کے پچھلا حصہ ہے وہ تالو کی طرف بلند ہوگا اور زبان کا جو موٹا کنارہ ہے وہ اوپر والی داڑوں سے نرمی سے لگے گا. اب وہ لیفٹ پہ بھی لگ سکتا ہے، رائٹ پہ بھی لگ سکتا ہے. زیادہ تر لوگوں کا لیفٹ پہ لگتا ہے. آپ اس کو ادا کر کے دیکھیں کہ آپ کو سہولت سے کہاں پہ یہ لگ رہا ہے. زود، زود. زبان کا موٹا کنارہ آپ کے پاس اوپر کی داڑوں سے لگے گا اس طرح سے، اور زبان کا پچھلا حصہ تالو کی طرف بلند ہوگا تاکہ آواز موٹی ہو جائے. زود، زود. اس کی خوب اچھے سے آپ نے پریکٹس کرنی ہے. اب ہم دیکھتے ہیں لیٹر زو. لیٹر زو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں نرم حروف میں، اور یہ زبان کی نوک سے ادا ہوتا ہے. جب زبان کی نوک ہمارے سامنے والے دو دانتوں کے سرے یعنی نوک سے لگے، اور اس کے بعد زبان کی جڑ آپ کے پاس تالو کی طرف بلند ہوگی تاکہ آواز موٹی ہو جائے. زو، زو. آواز خوب نرم اور موٹی ہونی چاہیے. زو. اگلا حروف ہمارے پاس ہے تو. لیٹر تو. پکچر میں آپ کو نظر آ رہا ہے، دیکھیں پکچر کو غور سے دیکھیں. زبان کی نوک سامنے والے دو دانتوں کی جڑ سے لگے گی. اب لیٹر زو کے لیے سامنے والے دو دانتوں کی نوک سے لگی تھی، سرے سے لگی تھی، سٹارٹنگ پوائنٹ جس کو کہہ سکتے ہیں. اور اب ہمارے پاس لیٹر تو کے لیے زبان کی نوک سامنے والے دو دانتوں کی جڑ سے لگے گی، ٹھیک ہے، اوپر کی طرف. اور پیچھے سے کیا ہوگا؟ زبان کا پچھلا حصہ تالو کی طرف بلند ہوگا تاکہ آواز موٹی ہو جائے. تو، تو، تو. رو، تو، رو، تو. ٹھیک ہے، اس کی خوب زیادہ پریکٹس کرنی ہے آپ نے. اگلا ہمارے پاس لاسٹ ہے لیٹر قاف. ٹھیک ہے، اب ہمارے پاس لیٹر قاف کی آواز کیسے ہوگی؟ زبان کی جڑ آپ کے پاس پیچھے کی طرف تالو سے لگے گی تاکہ آواز موٹی ہو جائے، اور زبان کی جڑ کو پکچر میں آپ دیکھیے کوے کے قریب سے نرم تالو سے لگے گی. ٹھیک ہے، جب زبان کی جڑ کوے کے قریب والے جو کوے سے بالکل جڑا ہوا ہے اس تالو سے لگے گی تو ہمارے پاس لیٹر قاف ادا ہوگا. ٹھیک ہے، آواز خوب موٹی کر کے قاف، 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 قاف. ون بائی ون سب کی ادائیگی دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. کون کون سے آپ کے پاس؟ خو، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف. دوبارہ دیکھیے، خو، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف. خا، صاد، ضاد، طا، ظا، غین، قاف. ٹھیک ہے، اب ان کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں. تمام حروف کی آپ نے خوب اچھے سے پریکٹس کرنی ہے. جتنی زیادہ پریکٹس کریں گے اتنی زیادہ جب آپ ورڈز میں ان کو پڑھیں گے تو ادائیگی میں آپ کو آسانی ہوگی انشاءاللہ تعالی. ٹھیک ہے، ون بائی ون ساری مثالیں دیکھ لیتے ہیں. پہلے ہمارے پاس خو کی مثالیں ہیں. خالدین، خالدین. آخری، آخری. خلق، خلق. یخرج، یخرج. صلاتی، صلاتی. صراط، صراط. صحفی، صحفی. أصبحت، أصبحت. ضرب، ضرب. رضي، رضي. ضرب، ضرب. فضلی، فضلی. اچھا، آپ نے زیر میں دیکھنا ہے کہ زیر میں زیر کی آواز باریک ہوگی لیکن جو حرف ہے اس کی ادائیگی موٹی ہوگی. ٹھیک ہے، آخری، صراط، رضیہ. ٹھیک ہے، تو اس پہ آپ نے فوکس کرنا ہے کہ حرف موٹا ہے لیکن زیر کی آواز خود کی باریک ہوتی ہے. طالب، طالب.
عطلت عطلت طوري طوري بطشة بطشة ظالم ظالم يعظم يعظم ظلمات ظلمات أظلم أظلم غالب غالب غير غير غفر غفر يغفر يغفر خلق خلق بقي بقي قتلت قتلت أقوم أقوم. یہ تمام مثال ون بائی ون بہت اچھے سے پریکٹس کر کے ان کو سیکھیں. جتنی زیادہ آپ پریکٹس کرتے جائیں گے اتنی زیادہ امپروومنٹ آتی رہے گی. اچھا جی، اب آخری ہمارے پاس تھا شیبہ مستعلیہ حروف. شیبہ مستعلیہ حروف یعنی کہ کون سے حروف ہیں جو موٹے حروف کی طرح ہوتے ہیں لیکن ہر وقت نہیں ہوتے. جو حروف کبھی موٹے اور کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں شیبہ مستعلیہ. کیونکہ وہ کبھی کبھی موٹے بھی پڑھے جا رہے ہیں نا، تو ہم ان کو کہتے ہیں کہ یہ موٹے حروف کی طرح ہے. ٹھیک ہے، وہ کون سے حروف ہیں؟ وہ ہمارے پاس 3 حروف ہیں، الف، لام اور رو. ان تینوں حروف کو ہم شیبہ مستعلیہ حروف کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے میں آپ کو پڑھ کے اگزامپل سے بتاتی ہوں. قال، یہاں پہ الف آیا تھا، قاف کے بعد آواز موٹی نکلی. قال اللہ. اب یہاں پہ لفظ اللہ میں ہم نے لام کو موٹا پڑھا، اللہ. ٹھیک ہے، صبر صبر. ویسے تو یہ لیٹر ہم کہیں گے رو را، ٹھیک ہے، را کہیں گے تو یہ باریک ہو جائے گا لکھ کے. یہاں پہ چونکہ زبر آ رہا ہے جس کو ہم موٹا کریں گے صبر. تو یہ کن کنڈیشنز میں موٹے ہوتے ہیں اور کن کنڈیشنز میں باریک ہوتے ہیں وہ انشاءاللہ تعالی ہم آہستہ سے سیکھیں گے. آج صرف میں نے آپ کو بتا دیا کہ 3 حروف ایسے ہیں جو کہ موٹے حروف کی طرح ہوتے ہیں جن کو ہم شیبہ مستعلیہ حروف کہتے ہیں، لیکن ان کی ڈیٹیلز انشاءاللہ ہم اپنے آگے آنے والے لیکچرز میں سیکھیں گے آہستہ آہستہ. ٹھیک ہو گیا؟ چلیے جی اینڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. امید ہے کہ آپ کو سب کچھ اچھے سے سمجھ آیا ہوگا. یہ بھی کوئی کنفیوژن ہو تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ پوچھ سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرا کثیرا. ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، کامنٹ کر کے بتائیں ہمیں کیسی لگی. اس کو اور لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ سب کو اس سے فائدہ حاصل ہو، اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. آپ سے ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں. جب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.